الرحمن अस्सलामुअलैकुम अज़ीज़ तलबा, मेरा नाम सादिक अली है और मैं पाकिस्तान स्टडीज़ का टीचर हूँ। अज़ीज़ तलबा, आज का हमारा जो सबक है, जो उन्वान है, वो है बाब नंबर 9 आबादी, मुआशरा और पाकिस्तान की सकाफ़त। चैप्टर नंबर 9 आबादी, मुआशरा और पाकिस्तान की सकाफ़त। आज के जो हमारे अहम टॉपिक हैं, पाकिस्तान की इलाकाई ज़ुबानें, यानी इलाकाई ज़ुबानें आज के हमारे टॉपिक हैं। उसमें कौन कौन सी ज़ुबानें हम पढ़ेंगे अज़ीज़ तलबा? उसमें पढ़ेंगे पंजाबी, सिंधी और पश्तो। इलाकाई ज़ुबानों में आज के मेरे टॉपिक होंगे पंजाबी, सिंधी और पश्तो। इलाकाई ज़ुबानें यानी जो पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाकों में बोली जाने वाली ज़ुबानें हैं, उन्हें इलाकाई ज़ुबानें कहा जाता है। वो पंजाबी पढ़ेंगे, उसमें पंजाबी है, सिंधी है, पश्तो है। आज के जो टॉपिक में हमारी 3 ज़ुबानें हैं, पंजाबी, सिंधी और पश्तो। इसके बारे में आज हमने डिस्कस करनी है। सबसे पहले है पंजाबी। पंजाबी ज़ुबान सूबा पंजाब की बहुत कदीम ज़ुबान है, इसलिए इस ज़ुबान का रब्त यानी राबता कदीम द्रावड़ी या हड़प्पाई ज़ुबान से मिलता है। तारीख़ी और जोग्राफियाई तब्दीलियों के बायस इसके 6 बड़े लहजे या बोलियां हैं। अब ये आपका MCQ शॉर्ट भी है कि पंजाबी ज़ुबान के कितने लहजे या बोलियां हैं, तो हम लिखेंगे कि पंजाबी ज़ुबान के जो हैं वो 6 लहजे या बोलियां हैं। इनको मुख्तलिफ़ नामों से पुकारा जाता है। वो लहजे कौन कौन से हैं? वो लहजे हैं जी, उसमें पंजाबी ज़ुबान में शाहपुरी है, माझी, छाछी, सराइकी, धनी, पोठोहारी, ये इसके लहजे हैं। लहजों के नाम में अगर क्वेश्चन आ जाए कि पंजाबी ज़ुबान के लहजों के नाम लिखें, तो शाहपुरी, माझी, छाछी, सराइकी, धनी, पोठोहारी। और इसमें जो सबसे मयारी लहजा जो समझा जाता है वो है माझी लहजा, वो माझी लहजा है। तो ये इसके लहजे हैं जो लाहौर, इसके सबसे जो मयारी जो लहजा समझा जाता है वो है जी इसका माझी लहजा, जो लाहौर और इसके आसपास के इलाकों में राइज है। पंजाबी ज़ुबान के इल्म अदब की निशानदही महमूद गज़नवी की आमद के ज़माने से होती है। इस दौर की शायरी का मौजू तसव्वुफ़, प्यार और मोहब्बत और हुब्बुल वतन है, यानी हुब्बुल वतनी है। इस सिलसिला में हज़रत बाबा फ़रीद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह का नाम आता है। इसके बाद हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह, बाबा बुल्ले शाह रहमतुल्लाह अलैह और ख्वाजा ग़ुलाम फ़रीद रहमतुल्लाह अलैह वगैरह का दौर आता है। यानी ये इस पंजाबी ज़ुबान के मशहूर शायर भी गुज़रे हैं। अगर क्वेश्चन आ जाए कि पंजाबी ज़ुबान के मशहूर शायरों के नाम लिखें, तो उनके नाम लिखने हैं हमने कि बाबा फ़रीद गंज शकर, हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह, बाबा फ़रीद, ख्वाजा ग़ुलाम फ़रीद, बाबा बुल्ले शाह, इनके नाम लिखने, ये मशहूर शायर हैं, गुज़रे हैं पंजाबी ज़ुबान के। पंजाबी ज़ुबान की शायरी में दास्तान गोई को ख़ास मकाम हासिल है। जिन शोरा ने पंजाबी लोक दास्तानों को मंजूम किया, यानी लिखा पंजाबी लोक दास्तानों को, इनमें वारिस शाह का किस्सा हीर रंझा, हाशिम शाह का किस्सा सस्सी पुन्नू, हाफिज़ बरखुरदार का किस्सा मिर्ज़ा साहिबा, फ़ज़ल शाह का किस्सा सोनी महिवाल वगैरह मशहूर हैं। इन किस्सों में आला दर्जे की शायरी के अलावा इस वक्त की पंजाब की तारीख़, नीज़ मुआशी, मजहबी और मुआशरती ज़िंदगी की भरपूर झलक भी दिखाई देती है। मशहूर पंजाबी नावल निगारों में दबीर सिंह, मीरन सिंह और सैयदना बख्श मिन्हास के नावल बहुत मशहूर हैं। ये हमारा शॉर्ट क्वेश्चन भी होगा कि मशहूर पंजाबी के नावल निगारों के नाम लिखें। दबीर सिंह, मीरन सिंह और सैयदना बख्श मिन्हास के नाम काबिल ज़िक्र हैं नावल नगारी में। पंजाबी अदब की आलमी अदब में नज़ीर नहीं मिलती, क्योंकि ये अपने इजहार के हवाले से एक भरपूर मौसर बेबाक तस्वीर पेश करता है। इसकी सनाफ में ज़िंदगी की छोटी छोटी महसूसात का इजहार करने की सलाहियत पाई जाती है। इनमें वार, ढोट, माहिया, घोड़ी, सठनियाँ, दोहे, टप्पे, सम्मी और बोलियाँ वगैरह शामिल हैं। 20वीं सदी के बाद नावल नवीसी, ड्रामा निगारी, तज़किरा नवीसी, तहकीक व तनकीद और दीगर सनाफ़ नसर में मुख्तलिफ़ लोगों ने गिरां कदर काम किया है। अब टेलीविज़न और रेडियो की वजह से जदीद ड्रामा नवीसी भी बड़ी तरक्की हो रही है, यानी बहुत तरक्की कर रही है। पंजाब यूनिवर्सिटी में शुबा पंजाबी कायम है, जहाँ MA पंजाबी और PhD भी करवाई जा रही है। नंबर 2 पर है सिंधी ज़ुबान। सिंधी ज़ुबान एक कदीम ज़ुबान है। सिंधी ज़ुबान भी
جو پاکستان کے صوبہ سندھ میں بولی جاتی ہے۔ آریائی خاندان سے تعلق کے باعث یہ دریائے سندھ کی وادی اور ارد گرد کے علاقوں میں بولی جاتی ہے۔ اس زبان پر یونانی، ترکی، ایرانی، دراوڑی، سنسکرت، عربی، فارسی اور دیگر قدیم زبانوں کے اثرات نمایاں ہیں۔ یہ عربی رسم الخط میں لکھی جاتی ہے۔ یہ MCQs بھی ہے کہ سندھی زبان کس رسم الخط میں لکھی جاتی ہے، تو عزیز طلبہ آپ لکھیں گے سندھی زبان عربی رسم الخط میں لکھی جاتی ہے۔ انگریزوں کی آمد کے بعد انگریزی زبان کے الفاظ بھی سندھی میں شامل ہوئے، جس کے باعث سندھی زبان کے ادب اور ذخیرہ الفاظ میں وسعت آئی۔ یہ زبان اپنے قدیم ثقافتی ورثے کے سبب پاکستان کے دیگر علاقائی زبانوں کی نسبت زیادہ مضبوط ہے۔ سندھی زبان کے کئی لہجے ہیں۔ سندھ کے زیریں اور راجستانی علاقے میں کیچی، کاٹھیا واڑی اور اگدی کی بولیاں رائج ہیں، جبکہ باقی علاقوں میں مستعمل بولیوں کو کوستانی، سرائکی اور بچولی کہا جاتا ہے۔ اس کا معیاری لہجہ ساہتی ہے۔ علمی، ادبی اور صحافتی نگارشات میں اولیت کا درجہ رکھتا ہے۔ پوری مسلم دنیا میں مقامی زبانوں میں سندھی واحد وہ زبان ہے جس میں قرآن پاک کا ترجمہ کیا گیا، یعنی مسلم دنیا میں مقامی زبانوں میں قرآن پاک میں سب سے پہلے جس زبان میں ترجمہ ہوا وہ سندھی زبان میں ترجمہ ہوا۔ سندھی زبان اس علاقے میں اسلام کے آنے سے پہلے بھی ترقی یافتہ تھی اور سندھی لکھنے پڑھنے کا رواج عام تھا۔ بعد میں مسلمانوں کے آنے کے بعد عربی کے ساتھ ساتھ اس کو مکمل طور پر اہمیت حاصل رہی۔ حضرت شاہ عبداللطیف بھٹائی اور حضرت سچل سرمست جیسے صوفی شعراء اپنی بے مثال شاعری سے سندھی ادب کو مالا مال کر چکے تھے۔ یعنی سندھی زبان کے مشہور شاعر کون سے ہیں، تو اس میں ہم لکھیں گے شاہ عبداللطیف بھٹائی کا نام لکھ دیں گے، حضرت سچل سرمست، انہوں نے بھی سندھی زبان میں نمایاں جو ہے وہ شاعری کی ہے۔ شاعری کے اس سلسلہ میں دوسرا نام یعنی سندھی زبان میں مخدوم محمد ہاشم کا بھی آتا ہے۔ وہ بہت بڑے عالم دین تھے۔ انہوں نے فارسی اور سندھی زبان میں قریباً 150 کتابیں لکھیں، جن کا موضوع اسلامی عقائد کی تصحیح اور تشریح ہے۔ ان میں سے بعض کو آج بھی دینی مدارس اور مصر کی جامعۃ الازہر یونیورسٹی میں نصابی کتب کی حیثیت حاصل ہے۔ پاکستان کے مارج وجود آنے کے بعد جدید افسانہ ڈرامہ نگاری، ادبی تحقیق اور دوسرے علمی میدانوں میں خاصا کام ہوتا رہا، یعنی کافی کام ہوا ہے۔ جدید ادیبوں نے روایتی انداز کو جدید رجحانات سے ہم آہنگ کیا اور تمام تر نثری اصناف کو جلا بخشی ہے۔ سندھی زبان کی ترقی کا ادارہ فعال کردار ادا کر رہا ہے۔ تحقیق و تنقید میں نمایاں ترقی حاصل ہوئی ہے۔ تیسری زبان ہے عزیز طلبہ، آج کے ٹاپک میں ہماری جو ہے وہ آخری جو ٹاپک ہے وہ ہے پشتو زبان۔ پشتو زبان جو ہے اس کی ابتدا قریباً 5000 سال پہلے افغانستان کے علاقے باخت یا بخت سے ہوئی۔ 5000 سال قبل پشتو یا پختو پاکستان کے صوبہ خیبر پختونخوا میں بولی جانے والی زبان ہے۔ اس زبان کی ابتدا قریباً 5000 سال قبل افغانستان کے علاقے باخت یا بخت سے ہوئی۔ اس نسبت سے اس زبان کے بولنے والوں کو پشتون یا پختون کا نام دیا گیا ہے۔ دوسری زبانوں کی طرح پشتو زبان کے ادب کا آغاز بھی شاعری ہی سے شروع ہوا تھا، کیونکہ اس کی پہلی کتاب 8ویں صدی عیسوی کے دوسرے نصف میں لکھی گئی، جس کا نام پٹا خزانہ ہے۔ 14ویں صدی عیسوی کے آخر تک پشتو ادب بیرونی اثرات جذب کر چکا تھا۔ اس میں عربی اور فارسی کے الفاظ کی تراکیب میں شامل نظر آتی ہیں۔ پشتو زبان کے 3 لہجے ہیں عزیز طلبہ، پشتو زبان کے 3 لہجے ہیں۔ ایک لہجہ شمال مشرق کے علاقوں کا، دوسرا جنوب مغرب کے علاقوں کا، اور تیسرا جو لہجہ ہے وہ زئی قبائل کا ہے۔ ان تینوں کے مابین بنیادی طور پر صرف تلفظ کا فرق پایا جاتا ہے۔ پشتو زبان میں نظم کا پہلا شاعر کس کو سمجھا جاتا ہے؟ یہ آپ کا شارٹ کویشچن بھی ہے۔ تو پشتو زبان میں نظم کا سب سے پہلا شاعر امیر کروڑ کو سمجھا جاتا ہے۔ غیاث الدین بلبن اور شیر شاہ سوری کے دور میں قصیدہ اور مدح کی اصناف پشتو ادب کا حصہ بنی۔ محققین کو 1200 صفحات پر مشتمل تذکرۃ الاولیاء نام کی ایک قدیم تصنیف ملی ہے، جس سے معلوم ہوتا ہے کہ اس دور کے پشتو شعراء نے حمد و نعت کی اصناف پر بھی طب آزمائی کی تھی۔ محمود غزنوی کے دور میں سیف اللہ نامی ایک شخص نے باقاعدہ طور پر پشتو کے حروف تہجی تیار کیے، جو آج تک رائج ہیں۔ پشتو ادب
میں لوک گیت کا بے مثال سرمایہ موجود ہے۔ اس کی کئی صورتیں ہیں مگر ٹپا اور لیم کئی وغیرہ بہت مشہور ہیں۔ بعض شعراء نے لوک گیتوں کی مختلف صورتوں کو اپنی شاعری کا بھی موضوع بنایا ہے۔ پشتو نثری ادب نے 20ویں صدی میں ترقی کرنا شروع کی۔ قیام پاکستان کے بعد جدید تعلیم کے زیر اثر نئے نظریات اور خیالات کے حامل اہل قلم نے پشتو لغات، قواعد نویسی، سوانح نگاری اور افسانہ نویسی، ناول اور ڈرامے وغیرہ لکھنے میں نمایاں کردار ادا کیا ہے۔ عزیز طلبہ، یہ آج کا ہمارا لیکچر تھا علاقائی زبانیں پنجابی، سندھی اور پشتو۔ اس میں ہم نے پڑھا کہ اہم لہجے پنجابی کے شاہپوری، ماجھی، چھاچھی، سرائکی، دھنی۔ سندھی میں سب سے پہلے جو مسلم دنیا میں قرآن پاک میں سندھی زبان میں ترجمہ ہوا وہ سندھی زبان تھی۔ سب سے پہلے جو مقامی طور پر جو ترجمہ ہوا سندھی زبان۔ پشتو جو زبان ہے وہ 5000 سال قبل افغانستان کے علاقے باکس یا بکسے اس کا ابتدا ہوا۔ آج کے ٹاپک میں کوئی بات سمجھ نہ آئی ہو آپ واٹس ایپ کے ذریعے یا ٹیکسٹ میسیج کے ذریعے رابطہ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی بھرپور رہنمائی کی جائے گی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ آج کا ٹاپک ختم ہوا ہمارا۔ ہم سب کا اللہ حامی و ناصر ہو۔ والسلام۔